अस्सलाम वालेकुम। सच टीवी के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं हनीफ कमर। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज अपने ओहदे का हलफ उठा रहे हैं। अपनी तकरीब हलफ बर्दारी से पहले उन्होंने एक रैली से खिताब किया है और उस खिताब में उन्होंने तीन चार बड़ी मेजर बातें की हैं और उससे उनकी खारजा और दाखिला जो पॉलिसी है उसके खदोखाल सामने आए हैं। सबसे पहले तो उन्होंने गैर कानूनी तारकीन वतन की बात की है कि जो गैर कानूनी इमिग्रेंट्स पाकिस्तान अमेरिका में मौजूद हैं, उनके ख़िलाफ़ एक क्रैकडाउन शुरू करने का ऐलान किया और कहा है कि ये बेरहम क्रैकडाउन होगा और गैर कानूनी तौर पर कोई भी अमेरिका में नहीं ठहर सकेगा। दूसरा, उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान से असलहा की वापसी करेंगे हम। यानी जो अमरीकी फ़ौजी विदड्रॉल के वक़्त यहाँ पे असलहा छोड़ गए थे, अमेरिका को ये है अब पॉलिसी उसकी कि वो ये चाहते हैं अमरीकी सदर कि वो असलहा वापस लिया जाएगा। इसके साथ साथ उन्होंने कुछ और चीज़ें भी, गज़ा और फ़लस्तीन की जो इसराइल की जो जंग बंदी है उसका क्रेडिट भी उन्होंने लिया और उन्होंने कहा है कि इसके नतीजे में अमन होगा और ये हमारा बहुत बड़ा कारनामा है जो हमने किया है और इसके साथ अमेरिका को एक अजीम और ताकतवर और जमहूरियत पसंद मुल्क बनाने के अज़म का इजहार जो है वो उन्होंने किया है। तो पाकिस्तान के हवाले से उन्होंने कोई बात नहीं की। मुझे तो वैसे तवक्को भी नहीं थी और ना ही ऐसा कोई मेरा अंदाज़ा था कि वो पाकिस्तान पे बात करेंगे या ओथ सेरेमनी और उसके बाद भी मुस्तकबिल करीब में भी मुझे नहीं लगता कि वो पाकिस्तान के बारे में कोई बात करेंगे। लेकिन यहाँ पे बहुत ये बात मौजूद बहस है कि पाकिस्तान के हवाले से अमरीकी सदर की क्या पॉलिसी होगी, वो क्या कहेंगे और ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तो बड़ी उम्मीदें हैं कि वो इमरान ख़ान के हवाले से हुकूमत पाकिस्तान पर प्रेशर डालेंगे और उनकी रिहाई होगी। और इस हवाले से पहले उनके इंतखाब का इंतज़ार किया जा रहा था, जब वो मुंतखब हो गए तो फिर उनकी ओथ सेरेमनी का इंतज़ार किया जा रहा है कि जैसे ही वो हलफ उठाएंगे तो पहला काम वो यही करेंगे। अभी तक तो उन्होंने किया नहीं। अब देखते हैं कि कल या आज वो ओथ लेने के बाद वो इस हवाले से क्या करते हैं। लेकिन दुनिया भर के जो तज्ज़िया कार हैं और जो आलमी अमूर को समझने वाले लोग हैं, उनके मुताबिक अमेरिका की खारजा पॉलिसी में जो चार पांच अहम चीज़ें हैं उनमें पाकिस्तान नहीं है। उनमें चीन है, अफ़गानिस्तान है, मशरक़ वस्ती है और इस तरह के मामलात हैं, उनमें पाकिस्तान नहीं है। तो पाकिस्तान जब उसकी खारजा पॉलिसी में तरजीही बुनियादों पर है ही नहीं, तो वो अमरीकी सदर पाकिस्तान के लिए इतना वो आते ही क्या ऐलान करेंगे और क्यों करेंगे और किस बुनियाद पर करेंगे, इस सवाल का कोई मंतकी जवाब तो है नहीं। हाँ, ख्वाहिशात हो सकती हैं लोगों की और वो ख्वाहिशात पे तो कोई पाबंदी नहीं। इसी तरह की जो सिचुएशन आप देखें कि मीडिया में भी नज़र आ रही है। मीडिया में भी इस हवाले से तज्ज़िया तबसरे और कालम लिखे जा रहे हैं, प्रोग्राम किए जा रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इमरान ख़ान की रिहाई के लिए बड़ा कोई किरदार अदा करेंगे। आज बल्कि पाकिस्तान के बड़े अखबार, जंग अखबार ने एक सुपर लीड शाये की है और बड़ी हैरान कुन है। जो मीडिया की साइंस को जो लोग समझते हैं वो तो इसका कुछ और मतलब ले रहे हैं, लेकिन आम बहरहाल जो कारी होता है उसको तो इतनी गहराई में चीज़ों का नहीं पता होता कि वो समझ सके कि इसके पस पर्दा क्या बात है। उन्होंने नसीम अशरफ साहब जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन रहे हैं साबिक और पीपल्स पार्टी के रहनुमा रहे हैं, डॉक्टर नसीम अशरफ की एक किताब में से एक इक़्तिबास छापा है उन्होंने और उस किताब में एक वाक़या ज़िक्र किया है नसीम अशरफ साहब ने साबिक चीफ़ जस्टिस अरशाद हसन ख़ान के बारे में। जब वो चीफ़ जस्टिस थे, ये परवेज़ मुशर्रफ साहब का दौर था और मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को सज़ा हो रही थी, उस वक़्त उनके ख़िलाफ़ मुकदमात थे। तो अमरीकी सदर बिल क्लिंटन पाकिस्तान आए हुए थे उस वक़्त। तो उस किताब में ये लिखा है कि अमरीकी सदर बिल क्लिंटन जो है वो ज़हराने या इशाइये या खाने की जो भी तकरीब थी उससे वो उठे और वो वाशरूम में गए और जब वो वाशरूम में गए तो उनके पीछे चीफ़ जस्टिस जो थे अरशाद हसन ख़ान वो भी चले गए। तो वाशरूम में को 5 मिनट तक बिल क्लिंटन की और अरशाद हसन ख़ान की मुलाकात हुई और इस मुलाकात में 5 मिनट तक क्या गुफ्तगू होती रही ये तो अभी तक डिस्क्लोज़ नहीं किया, लेकिन इतनी बात उसमें से डिस्क्लोज़ हुई
کہ امریکی صدر نے ارشاد حسن خان سے پوچھا کہ کیا آپ نواز شریف کو سزائے موت دے رہے ہیں، تو انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ نہیں، انہیں سزائے موت نہیں دی جا رہی، ایسے ہی کوئی ان کو سزا نہیں دی جا رہی۔ یہ ارشاد حسن خان نے بل کلنٹن کو یقین دہانی کرائی تھی۔ یہ آج جنگ اخبار نے سپر لیڈ کے طور پہ شائع کی ہے کہ نواز شریف کو پھانسی نہ دینے کی یقین دہانی بل کلنٹن کو، چیف جسٹس آف پاکستان نے کرائی تھی۔ تو یہ بظاہر تو ایک خبر ہے، ظاہر ہے اس کتاب کی کل تقریب رونمائی ہے پشاور میں، اس کے بعد یہ کتاب بھی ہاتھوں ہاتھ بکے گی۔ وہ کتاب لکھنے والے نے یا اس کی پبلسٹی کرنے والے نے سوچا کہ اس کے اشتہار پہ اور اس کی پبلسٹی پہ پیسہ خرچ کرنے کی بجائے یہ ٹیزر تھوڑا سا چھوڑیں، اور پھر جنگ جیسا اخبار جب اس کو سپر لیڈ لگا دے گا تو آٹومیٹیکلی لوگ تلاش کریں گے کہ کتاب کہاں ہے، اس کو پڑھنے کے حوالے سے ایک تجسس پیدا ہوگا، تو کتاب کی مارکیٹنگ بھی ہو گئی اور ایک اچھا خاصا مطلب اس سے بزنس بھی آ جائے گا، اور جنگ بھی بک گیا اور خبر بھی بک گئی اور کتاب کی بھی پبلسٹی ہو گئی۔ وہ تقریب رونمائی کا اس کتاب کا کسی کو پتہ ہی نہیں چلنا تھا اگر یہ جنگ اس کی سپر لیڈ نہ لگاتا، تو یہ ایک پہلو تو ہو گیا۔ دوسرا پہلو یہ ہے کہ اس کو ریلیٹ ایک غیر محسوس طریقے سے موجودہ سچویشن کے ساتھ کیا جا رہا ہے، اور خبر کے بٹوین دا لائن یہ تاثر ہے کہ اگر اس وقت امریکی صدر اور چیف جسٹس کی ایک خفیہ ملاقات، نیم خفیہ کہہ لیں، ہو سکتی ہے، اور اس میں چیف جسٹس امریکی صدر کو یقین دہانیاں کرا سکتے ہیں، تو آج کیا کچھ نہیں ہو سکتا؟ آج بھی تو ہو سکتا ہے کہ اس وقت کردار ہی چینج ہوں گے نا، اس وقت بل کلنٹن تھے، اب ٹرمپ ہیں، اس وقت ارشاد حسن خان تھے، آج دوسرے چیف جسٹس ہیں، تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ بہرحال ایک بٹوین دا لائن ایک میسج دینے کی کوشش کی گئی ہے جنگ اخبار کی طرف سے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے، ماضی میں ایسا ہوا ہے اور اب بھی ہو سکتا ہے۔ یہ اگر تجزیہ، تبصرہ یا کالم چھپا ہوتا نا، پھر بات کچھ اور تھی۔ یہ نیوز کی لیڈ سٹوری چھپی ہے، سپر لیڈ لگائی گئی ہے، یعنی ایک خبر کے طور پر اس کو دیا گیا ہے۔ تو جب خبر کے طور پر یہ چیز دی جا رہی ہے تو اس کا ایک اور نفسیاتی اثر ہوتا ہے، تو وہی نفسیاتی اثر جو ہے وہ کیش کرانے کی کوشش کی گئی ہے۔ تو اسی طرح میڈیا میں بھی ظاہر ہے یہ طریقہ کار اس طرح کا چل رہا ہے کہ آپ نے ایک تیر سے دو تین شکار کر لیے، آپ نے اس کتاب کا اشتہار بھی سمجھیں چھاپ دیا، اس کی پبلسٹی بھی کر دی غیر محسوس طریقے سے، کسی کو یہ بھی نہیں پتہ چلا کہ یہ کتاب کی کتنی بڑی پبلسٹی ہو گئی ہے، اور پبلسٹی بھی ہو گئی۔ جس نے کتاب لکھی ہے اس نے بھی اس کو بھی یوں فائدہ ہو گیا جس طرح القادر ٹرسٹ کا فائدہ ہو گیا تھا ٹرسٹیز کو، کہ بظاہر تو یونیورسٹی بنائی ہے اور ایک خدمت خلق کا کام کیا ہے، لیکن اس کا کتنا بڑا فائدہ ہوا ہے، کیا ہوا ہے۔ اسی طرح یہ کتاب والے صاحب جو ہیں نسیم اشرف صاحب، انہوں نے بظاہر تو کوئی پیڈ پبلسٹی نہیں کرائی، کوئی اشتہار نہیں دیا، کوئی کچھ نہیں دیا، وہ ایک چیز ان کی بریک چھوڑی انہوں نے خبر، اور وہ اپنا دو لائنیں جو ہے جنگ اخبار کی سپر لیڈ بن گئی، اور باقی آپ اس خبر کا متن پڑھیں تو اس میں باقی میں کچھ بھی نہیں ہے، بس صرف یہی ایک بات ہے، اور باقی ساری وہ روٹین کی باتیں ہیں۔ تو یہ ایک بزنس سٹنٹ بھی ہو گیا، دونوں پارٹیوں کو اس کا فائدہ بھی ہو گیا، جنگ اخبار کو بھی ہو گیا اور نسیم اشرف صاحب کو بھی ہو گیا۔ پی ٹی آئی والے بھی راضی ہو گئے، مطمئن ہو گیا کہ وہ واقعی اگر ماضی میں ایسا ہو سکتا ہے تو اب بھی ہو سکتا ہے۔ حکومت کے جو حامی ہیں یا جو پی ٹی آئی کے مخالفین ہیں، ان کے بھی چکے چھوٹ گئے کہ ماضی میں اگر ایسا ہو سکتا ہے تو اب بھی نہ کہیں ہو جائے۔ تو یہ ایک تیر سے چار پانچ شکار جو ہے یہ ہمارے میڈیا کے جو گرو ہیں وہ کرنا جانتے ہیں، اور اس لیے انہوں نے یہ کیے بھی ہیں، اور یہ بھی ایک تیر سے چار پانچ شکار کرنے والی بات ہے۔ باقی میرا نہیں خیال کہ امریکہ کی کوئی ایسی پالیسی ہوگی یا امریکہ کوئی ایسی پالیسی بنائے گا کہ وہ اس لیول پہ پاکستان کی حکومت کو اور اسٹیبلشمنٹ کو مجبور کر دے کہ اس کے نتیجے میں عمران خان صاحب کی سزائیں بھی ختم ہو جائیں، وہ رہا بھی ہو جائیں، اور دوبارہ وہ وزیر اعظم بھی بن جائیں، اور موجودہ حکومت کی بھی چھٹی ہو جائے، اور یہ سارا کچھ اس طرح ہو جائے۔ یہ ویسے تو کہتے ہیں دنیا میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن کچھ نہ کچھ لاجک بہرحال چاہیے ہوتی ہے،
وہ لاجک ابھی تک نہیں دستیاب نہیں ہو رہی. ابھی تک وہ ڈاٹس جو ہیں مل کے وہ تصویر نہیں بنا پا رہے. ابھی خلا ہیں درمیان میں. وہ خلا جب پر ہو جائیں گے تو پھر دیکھا جائے گا. ابھی تو ایک بڑے ایکیوز جو ہیں جنرل فیاض حمید، ان کا فیصلہ بھی ہونا ہے. ان کا کیس ابھی چل رہا ہے، ابھی ان کا فیصلہ ہونا ہے. ابھی جی ایچ کیو حملہ کیس کا فیصلہ ہونا ہے. ابھی توشہ خانہ 2 کیس جو ہے اس کا فیصلہ ہونا ہے. یہ 2-3 میجر کیسز ہیں. ان کے جب فیصلے ہو جائیں گے تو پھر اس کے بعد چیزیں شاید، اگر رویہ بہتر رہا تحریک انصاف کی قیادت کا، اور وہ اس نے سسٹم کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے سسٹم کو ڈی ٹریک کرنے کی کوشش نہ کی، تو پھر ہو سکتا ہے کہ وہ چیزیں کو سیٹلمنٹ کی طرف جائیں. لیکن پہلے یہ فیصلے آئیں گے. فیصلے آنے کے بعد پھر وہ سیٹلمنٹ کی طرف چیزیں جا سکتی ہیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.